بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب الحياء من الإيمان. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياء، قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: دعه فإن الحياء من الإيمان، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے حدیث جو میں نے ابھی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہما کی پڑھی، امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اس کو ایک باب کے تحت درج کیا، وہ باب ہے باب الحیاء من الایمان. یعنی یہ باب اس بات کے بیان میں ہے کہ حیاء ایمان کا ایک شعبہ ہے. یہاں پر اعراب کی دو وجہیں ظاہر ہیں، دو وجہوں پر اس کو پڑھا جا سکتا ہے. ایک تو وہی جو میں نے پڑھا، باب الحیاء من الایمان، یعنی باب کو مضاف کیا اور الحیاء من الایمان، یہ جملہ مبتدا اور خبر سے مل کر کے مضاف الیہ محل جر میں. اور اضاف سے پہلے یہاں پر قرینۂ مقام اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ یہاں پر مضاف سے پہلے ایک مضاف محذوف ہے، یعنی باب انہوں نے بیان پتا کیا ہے اس بیان کے لیے کہ حیاء ایمان سے ہے، لہذا یہاں بیان یا ذکر یا اس کے مثل کوئی کلمہ یا محذوف ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ باب کو تنوین کے ساتھ پڑھیے، بابن الحیاء من الایمان، اور دونوں تقدیر پر باب خبر ہے جس کی ابتدا محذوف ہے، یعنی ھذا باب، یہ ایک باب ہے جس میں یہ بیان کیا جائے گا کہ حیا ایمان کے قبیل سے ہے. اب ہماری تقدیر سے خود یہ ظاہر ہو گیا کہ یہاں پر دو جملے اسمیہ ہیں، ایک بابن مبتدا محذوف کے ساتھ یہ خبر ہو کر کے ایک جملہ اسمیہ، اور دوسرا جملہ الحیاء من الایمان. اور ان دونوں جملہ اسمیہ کے درمیان ایک رابط ہے جو ان دونوں کو ایک دوسرے سے جوڑتا ہے، وہ رابط وہ ہے جس کو ہم نے ترجمے میں بیان کر دیا کہ یہ باب وہ ہے جس میں یہ بیان کیا جائے گا.
تو اس سے ہمارے ترجمے سے خود ظاہر ہوا کہ یہاں پر ایک رابط محذوف ہے اور وہ ہے فی ہے، یہ فی ہے جار مجرور حرف مستقل، یہ صفت ہے محل رفع میں باب ان کی، اور باب موصوف ہے. اب یہاں پر امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اپنی عادت کے مطابق باب ذکر کیا کہ الحیاء و بدل ایمان، اور ان کی عادت یہ ہے کہ حدیث ذکر کرتے ہیں اور حدیث میں کوئی جز اور حدیث کا کوئی کلمہ یا جملہ اس کو لے کر کے اب ترجمۃ الباب کے تحت لاتے ہیں اور اسی کو عنوان باب قرار دیتے ہیں. چنانچہ حدیث میں تھا فإن الحیاء من الایمان، امام بخاری نے اس جملے کو لے کر کے یہاں باب وضع کیا، باب الحیاء من الایمان. گرم پانی باب کی حدیث سے مطابقت، یا یوں کہیے کہ حدیث کے لیے جو باب باندھا گیا ہے تو حدیث کی ترجمۃ الباب سے مطابقت جو ہے ظاہر ہو گئی. اب اس باب کی باب اول سے جو پہلے گزرا اس سے کیا مناسبت ہے؟ پہلے انہوں نے یہ باب وضع کیا تھا کہ باب تفاضل اہل الایمان فی الاعمال، جس میں انہوں نے وہ حدیث ذکر کی جو صاف اہل ایمان کے اعمال میں تفاضل پر اور ان کے مرتبوں میں کمی اور بیشی پر دلالت کر رہی تھی. یہاں پر یہ باب لے کر کے آئے کہ باب الحیاء من الایمان، کہ باب اس بات میں ہے کہ حیاء ایمان میں سے ہے. اس باب کی مناسبت پہلے باب سے یہ ہے کہ حیاء بندہ مومن میں ایک وصف جمیل ہے اور ایک صفت محمودہ ہے جو اس کو باعث ہوتی ہے کہ وہ فضائل اعمال سے متحلی ہو اور رضائل اعمال کو چھوڑے، اور شریعت میں جو باتیں منع ہیں ان سے دور رہے، اور جو باتیں شرعاً فرض واجب یا کسی طرح سے مطلوب اور مرغوب ہیں ان باتوں کو بروئے کار لائے. تو اور یہ سب باتوں سے جب آدمی آراستہ ہوتا ہے تو اس کا ثواب عمل بڑھتا ہے، اور عمل میں اس کا تفاضل ظاہر ہوتا ہے، اور عمل میں تفاضل کی وجہ سے اس کے ایمان میں ایک قوت آتی ہے. اس پر باعث جو ہے، اس کا سبب جو ہے وہ حیا ہے. تو اس باب کی اگلے باب سے مناسبت وہ ہے جو سبب کو مسبب کے ساتھ ہوتی ہے، کہ ہر مسبب جو ہے وہ اپنے سبب کے ساتھ مرتبط ہوتا ہے، لہذا اس ارتباط کی وجہ سے اور سبب اور مسبب میں جو رابطہ ہے اس کی وجہ سے یہاں پر یہ باب امام بخاری
رضی اللہ تبارک نے وعدہ کیا. جیسے حیا آدمی کو مناہی شرع سے روکتی ہے اور اس کے لیے اس حجاب بنتی ہے، ویسے ہی آدمی کا ایمان جو ہے وہ تقاضا کرتا ہے کہ آدمی منکرات کو چھوڑے. لہذا حیا جو ہے وہ ایمان سے ہے، ایمان کا ایک شعبہ ہے، اور حیا جو ہے آدمی کے ایمان سے ناشی ہوتی ہے. لہذا الحیاء من الایمان میں ہماری اس تقریر سے جو ہے یہ پتا لگا کہ من یہاں پر جو ہے تبعیض کے لیے بھی ہے کہ حیا جو ہے ایمان کے شعبے سے اور ایمان کے اطراف میں سے ایک عظیم شعبہ ہے، اور من ابتدا کے لیے بھی ہو سکتا ہے، یعنی آدمی کی حیا جو ہے وہ اس کے ایمان سے پیدا ہوتی ہے، اس کے ایمان سے ناشی ہوتی ہے. لہذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حیا کے بھی مراتب ہیں. ایک حیا کا مرتبہ وہ ہے کہ جس سے جو ہے آدمی کا ایمان کامل ہوتا ہے، جیسے فضائل اعمال سے آدمی کا ایمان کامل ہوتا ہے. اور ایک حیا کا مرتبہ وہ ہے جو کہ ایمان ہی کے قبیل سے ہے، اور وہ ایمان کے ساتھ منفق ہے، اس سے جدا نہیں ہو سکتا. وہ یہ ہے کہ آدمی اگر شابت اعمال سے، فضائل اعمال سے متحلی نہیں ہے، اور وہ اعمال سے آراستہ نہیں ہے، لیکن اس کی حیا جو ہے یہ اس سے متقاضی ہے کہ کم سے کم وہ منکرات کو برا جانے. یہ منکرات کو برا جاننا جو ہے یہ عین ایمان ہے، اور اس کے بغیر جو ہے ایمان ہو ہی نہیں سکتا. لہذا حیا کا ادنا مرتبہ وہ ہے جو عین ایمان ہے، اور اس کے جو اس کے اوپر مراتب ہیں وہ مقبلات ایمان سے ہیں. چلیے سرحد کا پہلا ترجمہ کرتا ہوں. فرماتے ہیں امام بخاری کہ ہم سے حدیث بیان کی عبداللہ ابن یوسف نے، یہاں پر تحدیث ہے کہ حدثنا کا فرمایا. آگے کہتے ہیں اخبرنا مالک بن انس، انہوں نے کہا کہ مجھے خبر دی مالک بن انس نے. اب بعد میں انانا ہے، مالک ابن انس کہتے ہیں، روایت کرتے ہیں ابن شہاب محمد ابن مسلم ابن شہاب زہری سے، وہ روایت کرتے ہیں سالم حضرت سالم عبداللہ ابن عمر کے بیٹے سالم سے، اور وہ روایت کرتے ہیں اپنے باپ عبداللہ ابن عمر سے. فرماتے ہیں مر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گزر انصار میں سے ایک شخص کے پاس سے ہوا جو اپنے بھائی کو حیا کے معاملے میں واعظ کر رہے تھے، نصیحت کر رہے تھے. تو حضور نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو کہ یہ حیا کرے، اس لیے کہ حیا ایمان سے ہے. اب یہاں حدیث میں
احکامات وارد ہوئے، ان کی شرح کی طرف متوجہ ہوتا ہوں. مر فعل ماضی ہے، باب نظر ینظرو سے آتا ہے مر یمرو، اور اس کا مصدر مرور ہے، اور دوسرا مصدر اس کا مصدر میمی ممر ہے. مر یمرو مرورن و ممرن کے معنی ہے اجتازہ، اور اس کا صلہ دو طرح آتا ہے اس کا استعمال، مر علی رجل یعنی علی کے ساتھ، اور مر برجل یعنی بے کے ساتھ، اور دونوں کا معنی ایک ہے. اور ممر مصدر میمی بھی ہے، اور ممر اس میں ظرف بھی ہے، یعنی ممر کے معنی گزرنے کے بھی ہیں، اور ممر کے معنی جائے گزر رہ گزار کے بھی ہیں. اور اب یہاں پر ساتھ ہی ساتھ میں مر رسول اللہ کا اعراب بیان کر دوں، انہی نے ایک لغت غریبہ یہاں پر مرہ کے سلسلے میں ذکر کی، وہ یہ ہے کہ بنو یربو ایک قبیلہ ہے، وہ مرہ فعل ماضی کو کسر میم کے ساتھ مرہ کہتا ہے، اور اکثر حرک فتح میم کے ساتھ مرہ کہتے ہیں. اب مرہ رسول اللہ کا اعراب کیا ہے؟ مرہ فعل ماضی ہے، اور رسول اللہ مضاف مضاف الیہ کے ذات میں اس کا فاعل، اور اعلی رجل جار مجرور متعلق ہے مرہ کے ذات، اور من الانصار یہ محل جر میں صفت ہے رجل کی، اور جملہ یہ جملہ فعلیہ محل رفع میں خبر ہے انا کی، انا اسم اور خبر کو جاتا ہے، تو رسول اللہ یہ اسم انا ہو گیا، اور مرہ یہ اس کی خبر ہو گئی. ہر مرہ میں یہ ضمیر مستتر ہے جو رسول اللہ کی طرف لوٹتی ہے، وہ اس کا فائل ہے. اب آگے کیا ہے؟ وہ واو یعید اخاہ، واو یہاں پر حالیہ ہے، اور ہوا میں ضمیر مبتدا ہے محل رفع میں، یہ رجل کی طرف لوٹ رہی ہے، اور یعید اخاہ یہ فعل اور مفعول کے ساتھ یہ خبر ہے ہوا مبتدا کی، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر کے جملہ حالیہ محل نظم میں یہ حال ہے رجل کا. اور واز کے مختلف معنی ہیں، نصیحت دینا، سنانا، ڈرانا، اور خیر بھلی بات یاد دلانا، اور سختی سے کسی چیز سے منع کرنا،
زجر, کسی چیز سے زجر کرنا, ساتھی سے منع کرنا. ان سب باتوں کا محاصل یہ ہے کہ یعیدو کا معنی ہے ینہا, کہ وہ آدمی اپنے بھائی کو حیا سے منع کر رہا تھا. تو اب یہاں پر فی جو ہے یہ محصل کے اعتبار سے فی ان کے معنی میں ہے, اور یہاں پر فی جو ہے وہ تاجیلیہ بھی ہو سکتی ہے, یعنی حیا کے سبب وہ آدمی اس شخص کو منع کر رہا تھا اور اس کو نصیحت کر رہا تھا کہ حیا کے عواقب سے اور اس کے انجام سے ڈرو, کہ حیا ایسی چیز ہے کہ اس کی وجہ سے آدمی اپنا حق پورا نہیں لے پاتا, لہذا تم حیا مت کرو. حضور نے فرمایا فإن الحیاء دعو, چھوڑ دو اس کو. اب یہاں پر دعو یہ فعل امر ہے جس کا ماضی ودعا ہے اور اس کا مضارع یدعو ہے, اور یہ اصل کے اعتبار سے, لیکن اکثر استعمال میں اس فعل کا ماضی مستعمل نہیں ہوتا. ہاں, یہ دعا یدعو اس کا مرادف ہے یدرو, اور اس کا فعل امر آتا ہے ذر. دونوں کے معنی ہیں چھوڑنے کے, جس طرح اس کا مادی استعمال نہیں ہوتا ویسے ہی یدرو کا مادی استعمال نہیں ہوتا, یعنی وزرا نہیں کہا جاتا. ودعا کی جگہ پر ترکہ کہتے ہیں, اور وزرا کی جگہ پر بھی ترکہ کہتے ہیں, اور وزرا ودعا نہیں کہتے. یہ غالب استعمال کے اعتبار سے ہے اور ضرورت شعر کے اعتبار سے بہت قلیل و نادر اس کا استعمال ہوا ہے. اور ایک قرآت میں یوں بھی ہے کہ ما ودعا کا ربو کا, قرآت مشہورہ ہے ما ودعا کا, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مربی ہے, ابن عباس رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ سے یہ قرات مربی ہے, اور روایت کرتے ہیں کہ حضور نے تخفیف کے ساتھ ودعا کا پڑھا, اور یہی قرات عروہ مقاتل ابو حیبہ ابن ابی عبلہ اور یزید نحوی ان لوگوں نے اسی حرف پر اور اسی کے موافق انہوں نے قرآت کی تخفیف کے ساتھ, جیسا کہ عینی نے ذکر کیا ہے. اب عینی نے تو یہ افادہ کیا کہ ودعا کا ماضی استعمال نہیں ہوتا, ضرورت شعر کے میں کبھی کبھی استعمال ہوا ہے, اس پر انہوں نے ایک شاہد ذکر کیا, لیت شعری عن خلیلی من الذی قاله فی الوعد حتی ودعاه. مجھے یہ شعر یوں یاد ہے کہ لیت شعری عن خلیلی من الذی قاله فی الحب حتی ودعاه, جو بھی ہو یہاں پر شاعر نے ادا فعل ماضی استعمال کیا ہے,
یہ دربد شعر کی بنا پر ہے. تجربہ اس شعر کا یہ ہے کہ کاش میں یہ سمجھتا کہ میرے دوست کو کس چیز نے نقصان پہنچایا, محبت میں یا ایفا عہد میں, کہ اس نے اس کو چھوڑ دیا. اور جس طرح سے اس کا ماضی استعمال نہیں ہوتا ہے, اسی طرح سے اس کا مصدر ودا یدعو کا مصدر بدعود ہے. یہ بھی قلیل الاستعمال ہے. بعض احادیث میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مصدر کو اس کا مصدر ارشاد فرمایا ہے. وذرا میں یہ عبارت میں یہ کہہ رہا تھا کہ آ کا جس طرح سے ماضی قدید الاستعمال ہے, اسی طرح سے اس کا مصدر بھی قدید الاستعمال ہے. اس سلسلے میں مجھے ایک حدیث یاد آئی, اس میں سرکار نے فرمایا لَيَنْتَهِيَنَّ قَوْمٌ عَنْ وَدْعِهِمُ الْجُمُعَةَ لَيَنْتَهِيَنَّ قَوْمٌ عَنْ وَدْعِهِمُ الْجُمُعَةَ. لوگ کچھ لوگ جمعہ چھوڑنے سے ضرور بعد آئیں گے, اس پر جو تمام حدیث میں وعید ہے وہ مذکور ہوئی کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو وعید کے مستحق ہوں گے. تو جس طرح سے اس کا ماضی قدیم استعمال ہے, مصدر بھی قدیم استعمال ہے, اور جیسے سرکار سے اس کے ماضی کا استعمال مربی ہے اور اسی کے مطابق بعض قراء نے قرآن اس کو آیت میں پڑھا بھی ہے جن میں حضرت مجاہد بھی ہیں. جو مذکور ہوئے ان کے علاوہ حضرت مجاہد بھی ہیں, انہوں نے بھی وداع کا پڑھا ہے اور اس کا مصدر یہ بھی قدیم استعمال ہے, لیکن ایک روایت میں حضور نے اس مصدر کو استعمال کیا. اور جس طرح سے اس کا مصدر جو ہے وہ قدیم استعمال ہے, ایسے ہی اس کا اسم فاعل یعنی ودعا کا اسم فاعل وادع ہونا چاہیے, لیکن یہ اس کا استعمال نہیں ہوتا. ان سب باتوں کے متعلق بعض متکلمین نے یہ دعویٰ کیا کہ عربوں نے اس کے ماضی کو اور اس کے مصدر کو مردہ قرار دے دیا. اس پر مصباح منیر کے مصنف نے یہ کہا کہ روایت اور قراءت افصح العرب افصح من نطق بالضاد, جنہوں نے خود کہا کہ انا افصح من نطق بالضاد بعد عنی من قریش, میں سب سے زیادہ فصیح ہوں ان لوگوں میں جو لغت باد کا تلفظ کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ میں قریشی ہوں,
یعنی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ دونوں حرف ودا کا پہلے بازی اور ودا مصدر قراءتن اور روایتن مروی ہیں، لہذا یہ دعویٰ کرنا کہ یہ لفظ مردہ ہو گیا اس پر انہوں نے مؤاخذہ کیا، انہوں نے کہا کہ یہ نہیں کہنا چاہیے بلکہ یوں کہا جائے کہ یہ قدیم الاستعمال ہے، چنانچہ وہ کہتے ہیں وما هذا سبيله وما هذه سبيله وما هذا سبيله فيجوز القول بقلة الاستعمال ولا يجوز القول بالإمادة. وہ لفظ جو اس طور پر اور اس راہ سے مروی ہوا کہ سرکار سے وارد ہوا، اس کے سلسلے میں یہ کہا جائے گا کہ وہ لفظ قدیم الاستعمال ہے، اور یوں نہیں کہا جائے گا کہ عربوں نے اس کو مردہ قرار دے دیا. آگے کچھ ہے اور بات، امام ان کا نام کیا ہے، امام احمد ابن محمد ابن علی الفیومی صاحب مصباح منیر نے یہ افادہ فرمائی کہ دعا فعل ماضی اس کا مضارع اصل میں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ امام احمد ابن محمد ابن علی الفیومی صاحب مصباح منیر نے یہ بات افادہ کی کہ یہ یدعو اصل میں باب ضرب یضرب سے ہے، یعنی یدعو پھر اس میں تخفیفاً عربوں نے فتح دال کے ساتھ اس کا استعمال شروع کیا، تو اصل میں یہ تھا یودعو، تعجیر ہو کر کے جیسے جو تعجیر یعیدو اور یعیدو میں ہے اسی تعجیر کے تحت یہ یودعو ہوا، پھر دال کے کسرے کو فتح سے بدل دیا گیا اور یدعو کہا گیا. مجھے اس سلسلے میں خلجان تھا کہ یودا و فتح دال کے ساتھ کیوں پڑھا جاتا ہے. الحمدللہ مصباح المنیر کی مراجعات سے یہ خلجان دور ہوا. اب کیا ہے، اب یہاں پر امام عینی امام صاحب امام احمد صاحب مصباح المنیر یہ بتا رہے ہیں کہ اصل میں یہ دال جو تھی وہ مقصور تھی، اس کو فتح سے کیوں بدلا گیا؟ تو کہتے ہیں لبکان حرف الحلق، چونکہ اس کے بعد عین کلمہ لام کلمے کی جگہ پر عین واقع ہے، اور وہ عین جو ہے وہ حرف حلقی ہے، اور حرف حلقی جو ہے اس بات کا متقاضی ہے کہ اس سے پہلے جو لفظ ہو وہ مفتوح ہو، اس لیے یدعو کے بجائے یدعو پڑھا گیا. چلیے ہو گیا، اب یہاں پر یہاں تک اعراب کے ساتھ بات بیان ہو گئے. اب کچھ باتیں اس قبیل معانی ہیں، ان کو بیان کرنے کی باری ہے. حدیث میں ہے یعید اخاہو، وہ شخص اپنے بھائی کو نصیحت کر رہا تھا. اب یہ
کلمہ یہاں پر آخا ہو معنی مجازی مراد ہے یا حقیقی مراد ہے، یہ فن معنی سے یہ بحث تعلق رکھتی ہے، یہاں دونوں احتمال ہے کہ معنی مجازی بھی مراد ہو اور معنی مجازی کے لیے قرینہ چاہیے، تو قرینہ یہاں پر یہ ہے کہ بہت مرتبہ آدمی کسی مماثلت کی وجہ سے کسی کو بھائی کہہ دیتا ہے، اگرچہ وہ اس کا نسب میں رشتے میں بھائی نہ ہو، لیکن کسی مماثلت اور مشارکت کی بنا پر بھائی کہہ دیتا ہے. یہاں پر کون سا علاقہ مجاز ہے؟ قرینہ تو معلوم ہو گیا، علاقہ مجاز کیا ہے؟ علاقہ مجاز مماثلت اور مشارکت ہے، کہ چونکہ وہ شخص اسلام میں اس کا مماثل اور مشارک تھا، اس وجہ سے رابی نے اس کو بھائی کہا کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو نصیحت کر رہا تھا. تو یہ مجاز لغوی ہے یا حقیقت عرفیہ ہے؟ اور جب مجاز متعارف ہو جائے اور وہ حقیقت عرفیہ بن جائے تو اب قرینے کا محتاج نہیں ہوتا ہے، بلکہ خود عرف جو ہے اس کے براد پر قرینہ ہوتا ہے. اب یہاں پر دوسری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جس کو وہ نصیحت کر رہا تھا وہ اس کا حقیقی بھائی ہو، تو اب یہاں پر جو ہے یہ اخا ہو اپنے حقیقت پر ہے، مجاز نہیں ہے. اب یہاں ایک بات یہ رہی کہ حضور نے فرمایا فإن الحیاء من الایمان، یعنی جملہ اسمیہ کو مؤکد کیا انا حرف تاکید سے، اور انا حرف تاکید کا استعمال اس وقت ہوتا ہے جب سامنے والا منکر ہو یا شک کر رہا ہو. تو اب اس کا استعمال یہاں پر کس طور پر ہے؟ اسرے میں چار احتمالات ہیں کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انا عند الحیاء من الایمان، تو یہاں پر یہ خطاب اور یہ جملہ اور یہ تاکید اسی اصل حقیقت پر اور اصل استعمال پر یہ تاکید نکلی، یعنی دفع شک کے لیے اور رد انکار کے لیے. یہ اس صورت میں جبکہ وہ شخص حیا کے معنی میں شک کر رہا ہو یا حیا کے سلسلے میں اس کے ایمان ہونے کا، ایمان کے قبیل سے ہونے کا وہ منکر ہو. اب یہاں پر اعتراض یہ پڑتا ہے کہ جب حیا ایمان سے ہے تو اس سلسلے میں جو شک کرے گا یا جو اس کا انکار کرے گا وہ مسلمان کیسے ہوگا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ یہ زمانہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا زمانہ تھا، اور اس وقت حضور علیہ السلام پر احکام حسب ضرورت لوگوں کی ضرورت کے مطابق نازل ہو رہے تھے. وہ احکام کا تقرر
اور ان کا پھیلاؤ اور انتشار، کہ خاص و عام کو بالکل معلوم ہو اور ان کے اذہان میں اور قلوب میں بالکل ایسے جم جائیں جیسے آج دین کے مکمل ہونے کے بعد جبے ہوئے ہیں. معاملہ اس طور پر نہیں تھا. تو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے اس کو معذور رکھا اور اس کو بتایا کہ تم کو نہیں معلوم ہے یہ یہاں پر یعنی ایک اس جملے کے ساتھ جو دلالت ہے کلام کی، یہ حضور کے الفاظ نہیں ہیں. گویا کہ حضور یہ فرما رہے ہیں کہ تو نہیں جانتا ہے کہ حیا ایمان کے قبیل سے ہے اور تو اس میں شک کر رہا ہے. خبردار، اس میں شک مت کرنا، یہ حیا جو ہے ایمان کے قبیل سے ہے. تو ان کا اس کا حاصل وہی ہے جو دوسری وجہ بتائی امام یعنی نے، کہ وہ شخص اس کا ظاہر جو ہے دلالت کر رہا تھا کہ گویا کہ وہ شک کر رہا ہے، وہ منکر ہے. لہذا اگرچہ حقیقتا شک نہ کر رہا ہو، منکر نہ ہو، لیکن ظاہر حال کے اعتبار سے اس کو بمنزل شاک اور بمنزل منکر قرار دیا گیا، اور پھر اس نے جو ہے تاکیدن یہ فرمایا گیا. تیسری بات یہ ہے کہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے، یہ بلغا اور فصحا کی عادت ہے، کہ سلانا کسی اور کو ہوتا ہے اور بلغا اور فصحائی کی عادت نہیں ہے. ہمارے محاورات میں بھی یہ ہے کہ سنانا ہمیں کسی اور کو ہوتا ہے، لیکن مخاطب ہم کسی ایک شخص کو کرتے ہیں. اور غلط یہ نہیں ہوتی ہے کہ اس کو سنانا ہے، وہ تو جانتا ہی ہے، بلکہ اس کے ذریعے سے جو ہے جو دوسرے حاضرین ہیں یا جو دوسرے لوگ ہیں یا جو حاضر نہیں ہیں ان کو بھی خبر پہنچ جائے کہ حیا جو ہے اس کا منزلہ اور اس کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ ایمان میں سے اور اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. چوتھی بات یہ ہے کہ یہ تو اصل کے اعتبار سے ہے کہ انا کی وضع یا اس کا استعمال وہ رد شک کے لیے اور رد انکار کے لیے ہے، لیکن بسا اوقات یہ اصل وضع اور اصل استعمال کے خلاف جو ہے مجرد تاکید کے لیے بھی آتا ہے. اور اس کی مثالیں جو ہیں خود تنزیل عزیز میں جو ہے ہیں، جیسے کہ فرشتوں نے کہا حضور اللہ تبارک سے، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، تجھے باقی ہے ہمیں کوئی علم نہیں، یا یہ کہ ہمیں بالکل علم نہیں مگر یہ کہ تو ہم کو بتائے تو ہمیں علم ہو. انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی علم والا ہے، حکمت والا ہے. تو وہاں پر جو مخاطب ہے وہاں پر نہ شک کی گنجائش ہے نہ انکار کی گنجائش ہے. تو یہ کلمہ جو ہے صرف مجرد تاکید کے لیے بھی، اور تاکید کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے، بلکہ اپنے اعتقاد کی تاکید کے لیے فرشتوں نے جو ہے یہ کلمہ استعمال کیا. ایمان میں یہ فعل جو ہے تعلیم لیا ہے کہ تم کو چھوڑ دو، اس لیے کہ حیا ایمان میں سے. یہاں پر حیا کے مختلف بعض کے جو مختلف معنی میں نے بیان کیے تھے، ذرا ان میں غور کیجئے کہ بعض کے معنی میں یہ ہے کہ نصیحت دینا، النصح والتذکیر، نصیحت دینا، یاد دلانا،
التخويف والانذار، ڈرانا، ڈر سنانا، اور التذکیر بالخیر، خیر کو یاد دلانا. اور تیمی نے یہ کہا کہ الزجر، واس کے معنی زجر کے ہیں. یہاں پر ان سب معانی کے پر غور کرنے سے پتہ لگتا ہے کہ یہ آپس میں متقارب ہیں. زجر، تخویف، انذار، تذکیر، سب معنی آپس میں متقارب ہیں، اور ان سب کے ساتھ جو ہے جو زاجر ہوگا، جو کسی کو واعظ کرے گا، جو کسی کو نصیحت کرے گا، یا جو کسی کو کچھ یاد دلائے گا یا ڈر سنائے گا، تو اس سب معنی میں جو ہے معنی اطاعت جو ہے وہ لگا بدا ہوا ہے، اور اس سے عام حالات میں جو ہے منفق نہیں ہوتا. لہذا اگر یعظو کی ترکیب تفسیر یعاتبو سے کر دی جائے تو قطع نظر اس کے کہ یعظو کا معنی جو ہے لغت میں یعاتبو بتایا گیا نہیں بتایا گیا یا نہیں بتایا گیا، لیکن یہ قرین قیاس ہے، اس میں کوئی استباد نہیں. اسی لیے امام ابن حجر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے یہاں پر یوں فرمایا، جس کو عینی نے نقل کیا، کہ الاولا ان نشرح یعظو بما جاء عن المصنف فی الادب من طریق عبد العزیز بن سلمہ عن ابن شہاب ولفظه يعاتب اخاه في الحياء. یعنی امام بھی اپنے حضر کہتے ہیں کہ اولا ہمیں یہ ہے اور مناسب یہ ہے کہ ہم یعظو کے معانی لغت سے بیان کرنے کے بجائے جو مصنف نے ادب مفرد میں جو روایت کی ہے، اسی روایت کو ہم بطور شرح یا عیدو کی شرح کے طور پر جو ہے ہم اس کو جو ہے لے کر کے آئیں، اور اس لفظ سے ہم اس لفظ کی یا عیدو کی شرح کریں. وہ لفظ یہ ہے کہ امام بخاری نے عبد العزیز ابن سلمہ سے انہوں روایت کیا، انہوں نے روایت کیا ابن شہاب سے، اور آگے سند وہی ہے کہ ابن شہاب نے روایت کیا سالم سے، سالم نے روایت کیا عبداللہ ابن عمر سے، اور اس میں یعظو کے بجائے یہ ہے کہ یعاتب اخاہو. حضور کا گزر ہوا انصاری مرد کے پاس سے، وہ اپنے بھائی کو پر حیا کے معاملے میں عتاب کر رہے تھے. تو اب اس کو جو ہے اگر ہم یعاتبو کو یعظو کی شرح سمجھ لیں تو اس میں کوئی بودھ نہیں ہے. اگرچہ امام عینی نے یہاں پر یہ بحث چھیڑی کہ یعظو کا معنی جو ہے یہ نصح و تذکیر کے ہیں، اور معاتبات کے معنی وجد اور غصے کے ہیں، لیکن یہاں پر اس میں کوئی بودھ نہیں ہے. اور امام ابن حجر اس بات کے مدعی نہیں ہیں کہ یعاتبو کا معنی لغتن یا عیدو کا معنی لغتن یعاتبو ہے، بلکہ وہ ان کے کلام کا حاصل یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے عتاب اس واعظ کے ساتھ جو ہے مقرون تھا، اور اس واعظ کی یہ حالت تھی کہ وہ حالت عتاب میں اس کو منع کر رہا تھا. تو اب اسی لیے امام عینی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے جو خود فیصلہ فرمایا، اس سے یہ بات خود ثابت ہو جاتی ہے کہ عتاب واعظ کی تفسیر ہو سکتا ہے. چنانچہ وہ کہہ رہے ہیں غایت ما فی الباب،
أن الباعث المذكور وعد أخاه في استعماله الحياء وعاتب عليه. غاية ما في الباب يه اس باب کے سلسلے میں نہایت درجہ جو کہا سکتا ہے وہ یہ کہ اس واعظ نے اپنے بھائی کو واعظ کیا, نصیحت کی حیا کے معاملے میں اور اس سے عتاب کیا. تو جب واعظ کہہ لیا تو عتاب کہنے کی ضرورت کیا؟ یہ معلوم ہوا کہ عتبا جو ہے, عتبا یہ واو حرف عطف تفسیری ہے, اور عتبا خود امام عینی کے کلام میں وعدہ کی تفسیر ہے. اب یہاں پر تک تو میں نے معنی اور لغات اور اعراب کا استعفیٰ کر لیا. اب یہاں پر امام عینی نے جو عبارت ذکر کی میں پوری پڑھ دوں کہ غایت ما فی الباب ان الواعظ المذکور وعد اخاہ فی الحیاء وعاتب علیہ. ان الواعظ المذکور وعد اخاہ فی استعمالہ الحیاء وعاتب علیہ. والرابی حقا فی احدی روایتہ بلفظ الوعد فی الاخرى بلفظ المعاتبہ. یعنی اس میں, اس باب میں نہایت درجہ جو کہا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ واعظ مذکور نے اپنے بھائی کو نصیحت کی اور اس پر عتاب کیا حیا کو بروئے کار لانے میں کہ سلسلے میں. اور راوی نے اپنی ایک روایت میں لفظ واعظ سے لفظ یعظ سے حکایت کیا, اور دوسری میں یعاتب کہہ کر کے لفظ معاتبہ سے حکایت کیا. اب یہاں پر الحمدللہ کلام اپنے انجام کو پہنچا. اب حسن خاتمہ کی امید رکھتے ہوئے میں اس کلام کا خاتمہ ایک بحث نفیس سے کروں جو عقائد سے تعلق رکھتی ہے. وہ یہ ہے کہ حیات کا اطلاق جس طرح بندوں پر ہوتا ہے اسی طرح حیا کا اطلاق بندوں پر ہوتا ہے, حیا کا اطلاق اللہ تبارک و تعالی پر بھی ہوتا ہے. اب یہاں پر یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ حیا اس صورت میں الفاظ مشترکہ میں سے ہو گیا کہ اس کا اطلاق خالق پر بھی ہوتا ہے, مخلوق پر بھی ہوتا ہے. تو اب کیا وہی معنی مراد دیا جائے گا خالق کے حق میں جو مخلوق کے حق میں مراد ہوتا ہے؟ حاشا وکلا, ہرگز نہیں. خالق خالق ہے اور مخلوق مخلوق ہے. خالق لیس کمثلی شیء, اس کا معاملہ یہ ہے کہ کوئی شے, کوئی چیز اس جیسی نہیں ہے. وہ مثیل سے, شریک سے, ند سے اور ضد سے منزہ ہے, مبرہ ہے. لا ضد له ولا ضد له ولا مثیل له ولا شریک له. نہ اس کا کوئی مثیل ہے, نہ اس کا کوئی شریک ہے, نہ کوئی اس کا ند ہے, نہ کوئی اس کا ضد ہے. وہ اپنی ذات میں, اپنے صفات میں, اپنے افعال میں وحدہ لا شریک ہے. تو اپنی حیا میں بھی وہ وحدہ لا شریک ہے, اور حیا حق اس کی حقیقت کو نہیں جانتے. جو وہ جو اس کے معنی جو لا جو اس کے جو معنی اس کے لائق ہے, حق اس طور پر تنظیر کے ساتھ اور مراد اس لفظ کی اللہ تبارک تعالیٰ کو سونپ کر حیا کا معنی جس طرح سے تنزیل میں احادیث میں آیا ہے, اسی تنزیل کے ساتھ
اور تفویض مراد کے ساتھ کہ مراد اس کی حقیقت حقیقی کیا ہے ہمیں نہیں معلوم، اللہ اس کی مراد کو جانے، ہم حیا اس کے لیے ثابت کرتے ہیں، لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ حیا ہماری طرح سے نہیں ہے، بلکہ وہ ایسا معنی نفیس ہے جس کی کلا کو اور جس کی حقیقت کو ہم نہیں سمجھتے، وہ اسی کے لائق ہے. متشابہات میں یہ سلف کی روش ہے، اور سلف و خلف دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ متشابہات میں جو لفظ اللہ و رسول کے لیے نہیں بنتا، جس کا ظاہر معنی اللہ اس سے منزہ ہے اور اس کا رسول اس سے منزہ ہے، اور اس کے ظاہر معنی سے ہم اللہ کو منزہ جانتے ہیں، اور اس کی حقیقی مراد کیا ہے، ہم اس کی حقیقی مراد اللہ کو سونپتے ہیں، الگ تعین ہم کو اس کی حقیقی مراد معلوم نہیں. اب سلف نے یہ کہہ کر کے اپنی زبان روک لی اور کہا کہ بس جو قرآن میں وارد ہوا ہم اس کی تلاوت کریں گے اور اس کی تفسیر نہیں کریں گے، اور اللہ کو اس سے منزہ جانیں گے، اس کی مراد اللہ کے کو سونپیں گے. لیکن خلف نے کہا کہ ان کا زمانہ جب آگے بڑھا اور گمراہیاں اور بدعتیں رائج ہوئیں، تو انہوں نے دیکھا کہ عوام کے عقیدے کو سنبھالنے کی ضرورت ہے، اور ضلالت اور گمراہی اور کفر کے فتنوں کو مٹانے کی ضرورت ہے، تو انہوں نے کہا کہ تعمیر تو اس کی ہے، اسی وجہ سے شریعت اور ہمارا ایمان یہ کہتا ہے کہ یہ کلمہ اپنے ظاہر سے جو ہے معول ہے، مصروف ہے، یہی تعبیر ہے. اب اس تعبیر کو سلف نے جو ہے احتیاطاً جو ہے ظاہر نہیں کیا، کیونکہ ان کا زمانہ جو ہے وہ زمانے رسالت سے قریب تھا، لوگوں کے اذہان اور ان کے دل جو ہے وہ صاف اور مجلہ آئینہ تھے، ان کے ایمان پر ان کے عقیدے پر کوئی خوف نہیں تھا، لہذا انہوں نے بہت کم تعبیر کی. خلف نے جو ہے ضرورت کے پیش نظر جو ہے اب تعبیر کا راستہ جو ہے انہوں نے جو ہے وہ کھولا، انہوں نے کہا کہ ہم اس کی مناسب تعبیر کریں گے، عوام اگر محض تفویض پر سلف کے طریقے پر اگر مطمئن نہ ہو اور ان کا ذہن جو ہے ان کے عقائد بچانے کے لیے جو ہے ضرورت دائی ہو کہ ان کا ذہن ایک معنی مناسب کی طرف پھیرا جائے، تو اب وہی کیا جائے گا. لہذا خلف نے جو ہے طریقہ تعبیر کو اختیار کیا، اور انہوں نے جو ہے متشابہات میں تعبیر سائغ مقبول جو قریب اور محاورات عرب کے لائق ہو، اس تعبیر کو انہوں نے جائز رکھا، وہ بھی حد میں دربت جبکہ دربت دائی ہو. اب یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حیا کا مخلوق کے معنی میں جو حیا مخلوق کے حق میں جو حیا استعمال ہوتی ہے، اس کے معنی ہے تغیر کے اور انکسار کے، کہ آدمی کو برائی کے وقت یا برائی کرتے وقت جو ایک تغیر لائق ہوتا ہے اس کو حیا سے تعبیر کرتے ہیں، تو اللہ اس تغیر سے منزہ ہے، لہذا اللہ کے حق میں یہ معنی مراد نہیں ہے. تو کیا معنی مراد ہے؟ اس کا لازم مراد ہے کہ جب آدمی کسی چیز کو برا سمجھتا ہے تو چھوڑ دیتا ہے، تو یہاں پر بھی جو اس کا لازم معنی اللہ کے حق میں ترک مراد ہے. پھر بولا کیوں گیا یہاں پر؟ یہ جب اللہ اس سے منزہ ہے تو کہتے ہیں کہ یہ اس کا اطلاق جو ہے وہ بطور مشاکلت ہے، یعنی شرکین نے کہا کہ اللہ حیا نہیں کرتا، ایسی ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں کو ذکر کرنے سے. تو اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یستحی ان یغلب
مثلا ما بعوضة فما فوقها. اللہ تبارک و تعالی حیا نہیں فرماتا اس بات سے کہ مثال سمجھانے کے لیے کہ سمجھانے کے لیے کیسی ہی مثال بیان کرے, مچھر کی ہو یا اس سے بڑھ کر کے کوئی مثال ہو. تو یہ اس کا سبب نزول یہ ہے. تو اب اس پر مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر ہر باب معانی کے طور پر جو ہے یہ اس قبیل مشاکلت ہے, یعنی حیا کا اطلاق جو ہے بطور مشاکلت فرمایا. اور مشاکلت کے معنی یہ ہے کہ جو لفظ جس حیات کا جتنے حروف اور ان حروف سے جو حیات بنی جس لفظ اسی لفظ کی اسی حیات کا لفظ جو ہے جب مخاطب بولے تو متکلم وہی لفظ بول دے, لیکن لفظ جو ہے شکل میں ملتا جلتا ہو لیکن معنی دوسرا ہوگا. تو یہاں پر جو ہے انہوں نے غفران نے لفظ حیا بولا, اللہ تبارک تعالیٰ نے بطور مشاغلت وہی لفظ فرمایا لیکن معنی جو ہے یہاں پر جو ہے الگ ہے اور ان کے مراد میں الگ ہے. یعنی اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حیا نہیں فرماتا, یعنی اس حیا سے وہ منزہ ہے جو تم کو لائق ہوتی ہے. ہاں اللہ حیا نہیں فرماتا, یعنی اللہ تبارک و تعالی کوئی مثال سمجھانے کے لیے جو ہے کوئی مثال نہیں چھوڑتا. تو حیا کا معنی یہاں پر ترک ہے, صحیح بتانے مشاکلت ہے. اس کی نظیر پہ خود قرآن کریم میں ایک اور یہ ہے کہ جزاء سیئات سیئات مثلها. قرآن نے فرمایا کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی برائی کرے تو اس کا بدلہ دو, جیسا وہ برائی کرے ویسا ہی اس کا بدلہ ہو. اب کہا کہ برائی کا بدلہ برائی ہے, تو برائی جو ابتداءً ظلم اور تعدی وہ تو برا ہے لیکن اس کا بدلہ یہ برا ہے, تو اس میں لازم بھی آئے گا معاذ اللہ کہ اللہ نے برائی کا حکم دیا. مطلب یہاں پر یہ ہے کہ یہ سیئات جو ہے یہ صورت میں مشاکلت کے اعتبار سے اس کو سیئات کہا گیا, ورنہ حقیقتاً یہ برائی نہیں ہے. اسی لیے جو ہے اس کو جو ہے مثلها کہہ کر کے جو ہے اس مشاکلت کو اور محقق کیا کہ یہ بدلہ جو ہے اسی ظلم اور تعدی کے مثل صورت میں ہو کہ اگر اس نے ایک چپٹ تمہیں مارا تو تم اس کو ایک ہی مارو, یہ نہیں کہ دو مارو تین مارو. اب یہاں پر یہ ہے کہ یہاں تو قرآن کریم میں حیا کا اطلاق ہوا منفی طور پر کہ اللہ حیا نہیں فرماتا, لیکن حدیث پاک میں جو ہے کہ حضور نے فرمایا اللہ نے فرمایا فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ, اے صحابہ حضور تم سے حیا فرماتے تھے, وَاللَّهُ لَا يَسْتَحْيِي مِنْهُمْ, اور اللہ تعالی حق سے حیا نہیں فرماتا. تو یہ تو قرآن کریم میں منفی طور پر حیا کا ذکر ہوا, یعنی حیا کی نفی کی گئی. اب یہاں پر جو ہے یہ صاف ہے کہ اللہ تبارک تعالی سے حیا بمانا اس بانا کر جو مخلوق کے ساتھ ہے وہ اس سے منفی ہے, اور حیا اس کے لیے جو صفت کمال ہے وہ اس کے لیے ثابت ہے. لہذا قرآن نے منع فرمایا لیکن حدیث نے اس معنی کو ثابت کیا. قرآن حدیث میں یہ کہ ان اللہ حیی کریم یستحیی اذا رفع العبد یدیہ الیہ رفع الیہ العبد یدیہ ان یردہما صفرا حتی یضع فیہما خیرا, کہ اللہ حیی ہے حیا والا ہے کریم کرم والا ہے, وہ حیا فرماتا ہے جب بندہ اس کی طرف اس کی بارگاہ میں اپنے ہاتھ اٹھاتا ہے کہ وہ ان کو خالی کرے
یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے ہاتھوں میں کچھ خیر رکھتا ہے. الحمدللہ یہاں سے حدیث کے پورے معانی بیان ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالی کے حق میں جو ہے کون سی حیا جو ہے وہ ثابت ہے, حیا کس معنی پر ثابت ہے اور کس معنی پر اس سے منفی ہے, وہ سب کا سب خوب منور اور مجلہ ہو گیا, حدیث کا بیان پورا ہوا. وصلی اللہ تبارک و تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا مولانا محمد وعلی وصحبہ وسلم. الحمد للہ الرحمن.